नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहु वल अव्वलु वल आखिरु व ज़ाहिरु वल बातिनु युह्यी व युमीतु व हुवा हय्युन ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चलिए जी, आज हम बहुत कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ेंगे सूरह अल कसस के अंदर कि क्या क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें अहकामात दिए हैं, और ये भी कि जो है इसमें एक नया जो बतर का मर्ज उसके मतलब इंशाल्लाह ताला कोशिश करके पढ़ेंगे, और कारून के मतलब पढ़ेंगे। तो पहले हज़रत मूसा का किस्सा जो है वो चलता रहेगा। तो आया 29 की मैं तलावत लगाती हूँ। فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون۔ अच्छा जी, आया 29 है। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने मुद्दत पूरी कर दी और अपने अहले वाल को लेकर चला तो तूर की जानिब उसे उसको एक आग नजर आई। उसने अपने घर वालों से कहा, ठहरो, मैंने एक आग देखी है। शायद मैं वहां से कोई खबर ले आऊं, ये उस आग से कोई अंगारा ही उठा लाऊं जिससे तुम ताप सको। अच्छा, अब हमने जो मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ा था पीछे, उनकी सारी ज़ाती ज़िंदगी, उनकी पैदाइश, कैसे वो फ़िरौन के महल में गए, किस तरह उनकी वालिदा उनसे मिली, कैसे वो बहन उनके साथ पीछे पीछे गई, और फ़िरौन के महल में वो बड़े, तो उन्होंने क्या क्या वहाँ पे इल्म सीखे, किस तरह की उनकी परवरिश हुई, वो सब जब हमने पढ़ लिया तो उसके बाद फिर हमें पता चला कि कैसे एक आपसे कत्ले खता हो गया, और फिर आप वहाँ से जो थे भाग गए थे, मदियन में पहुँचे, और फिर मदियन में जाके आप की जो वहाँ पर थी जो दो खवातीन से मुलाकात हुई, जो फ्यूचर आपकी वाइफ बनी, और उनके वालिद के पास आप गए, तो वहीं आपने 10 साल गुजारे, उनकी खिदमत की। और फिर जब 10 साल वहाँ से कंप्लीट हो गए तो फिर आप तूर की तरफ चले। तो अब वहां से है कि जब मूसा अलैहिस्सलाम ने मुद्दत पूरी कर दी, तो ये वो 10 साल की मुद्दत है जो कहते हैं वो हज़रत शुएब थे। वल्लाहु आलम सही क्लियर उसकी वो नहीं है। कुछ लोग कहते हैं हज़रत शुएब थे, कुछ उलमा कहते हैं कि नहीं, वो कोई और बुजुर्ग थे। तो बहरहाल जब वो मुद्दत पूरी हो गई तो फिर आप अपने बीवी बच्चों को लेके गए। यहाँ पर बच्चों का अहलो अयाल लिखा हुआ है, लेकिन हमें तौरात में मिलता है कि लिखा है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जो थे का जिक्र है कि दो बच्चे थे जैसे ना, और वो दो बच्चों को और बीवी को लेकर वहां से निकले। अच्छा, अब जब वहां से निकले तो फिर ये हमने किस्सा जो है पहले भी यहाँ से हम आपको जो रसालत मिलने का जो किस्सा है ये हमने इससे पिछली सूरा में भी पढ़ा था। तो वही यहाँ पर जिक्र है कि आप एज ए कव्वाम जो थे वो उनको लेके जा रहे थे, और फिर जब आपने देखा कि रास्ते में आपको लगा कि हम कुछ रास्ता भूल रहे हैं, तो आप वहाँ रुक गए। एक आग आपने देखी, अपने घर वालों से कहा यहीं स्टे करो। जो हमारे गौर करने की बात है वो यहाँ पर ये है कि देखें, यहाँ पर उनकी वाइफ की कोई चीज़ नहीं बताई गई, और ये देखें ना, उनकी वाइफ के बारे में पहले ये बताया गया है कि वो सारे घर के काम मतलब करती थी, कॉन्फिडेंट एक वुमन थी, बड़ी जो थी उनकी शनाख्त बहुत अच्छी थी, बहुत फरासत वाली थी। उन्होंने नोट कर ली थी हजरत मूसा की खूबियां, और फिर देखें घर के काम भी वो कर रही थी। लेकिन देखें अब शादी के बाद जब वो हजरत मूसा के साथ आई तो यहाँ पर उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की कि नहीं नहीं आप कहाँ जा रहे हैं, मैं आपके साथ आती हूँ, आपको नहीं पता चलेगा रस्तों का, मुझे रस्तों का पता है, या कुछ कोई उन्हें फेमिनिज्म का प्रॉब्लम नहीं था, कुछ नहीं था। उन्होंने आराम से माना कि ठीक है, ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो जा रहे हैं, तो एज ए कमाम उन्हीं की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो कोई उनको जो है वो इस बात में इशू नहीं था। देखिए ना, औरत की डिफॉल्ट पोजीशन अगर जाए ना, एज ए नेचर फितरत के ऊपर जाए, तो उसकी वही रिक्वायरमेंट्स हैं। वो प्रोटेक्शन चाहती है, वो केयर चाहती है, वो रिस्पेक्ट चाहती है, और एज ए प्रोवाइडर चाहती है। तो देखिए, जब आपको वालिद और भाई प्रोवाइड कर रहे हो ना, अगर वालिद के घर में आप होते हैं, आपको वालिद प्रोवाइड करते हैं, तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होती, कोई इशू नहीं होता, कोई ईगो इश्यूज नहीं होते कि हमें वालिद क्यों प्रोवाइड कर रहे हैं, हम इनसे लेके क्यों खा रहे हैं, हम अपना क्यों नहीं खा रहे।
उसी तरह अल्लाह सुब्हानहू तआला ने शादी के बाद जो है वो हस्बैंड को कवाम बनाया है, तो हस्बैंड के साथ जाते ही ये अब एक इस सोसाइटी में एक नया इशू आ गया है कि हस्बैंड के साथ जाते ही बड़ी टेंशन होने लग जाती है कि हस्बैंड क्यों हमें दे रहा है, या हम उसके बराबर आए, या हमें इक्वल होना चाहिए, हम उससे लेके क्यों खाएं। लेकिन अल्लाह ताला ने आपका राइट रखा है ना, जैसे वालिद के साथ राइट रखा है तो खाने में कोई इशू नहीं है, तो हस्बैंड के साथ राइट रखा है तो खाने में कोई इशू नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो उसको आराम से खाएं। हाँ, किसी का दिल है, कोई अपना किसी और वजह से करना चाहता है, जरूर करें, लेकिन मैं एक इशू का जिक्र कर रही हूँ जो एक सोशल इशू फेमिनिज्म और इसका एक आ गया कि इक्वालिटी होनी चाहिए, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जैसे रखा है वो भी बेहतरीन है। देखें, हमें उसमें वो फील नहीं होना चाहिए कि हम शौहर से लेके क्यों खा रहे हैं, बिकॉज वो हमारा राइट है, ठीक है, उस राइट से हम खा सकते हैं। होता फिर क्या है, मजाज में ऐसे होता है कि जब आहिस्ता आहिस्ता औरत कहने लगती है कि नहीं जी मैंने कमाना है, और फिर जब वो कमाने लगती है तो फिर इक्वालिटी की बात इस तरह आती है, कहती है आई एम ऑल्सो प्लेसिंग द फूड ऑन द टेबल, सो फिर मैं ये क्यों करूँ, तो तुम घर के काम करो, तो वो एक मिजाज से थोड़ा डिफरेंट हो जाता है। अब आदमी की डिफॉल्ट पोजीशन यही है, प्रोवाइडर होनी चाहिए। जब ये चीज़ों को हम डिफ्रेंशिएट करते हैं ना, तो दोनों के मिजाज थोड़े थोड़े डिफरेंट होते हैं। औरत कहती है, वो थोड़ी आदमी की तरह सोचने लगती है, तो कहती है मैं भी प्रोवाइडर हूँ, तो अब तुम मेरी ड्यूटीज करो। तो जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ड्यूटीज लगाई है उससे डिफर हो गया ना, मेरी ड्यूटीज करो, बच्चों का टेक केयर करो, घर का काम करो। तो अब ये एक नई टर्म आ गई है, होम डैड। तो क्या हो गया, बहुत से ऐसे हो गए, आहिस्ता आहिस्ता जब ये चीजें होती हैं तो आदमियों की गैरत भी ठंडी होने लग जाती है, वो इस बात को मांग नहीं करते कि औरत आदमियों में मिल रही है, घुल रही है, मिल रही है, सब कुछ कर रही है। और ये एक टैबू बन गया ना, औरत को बिला वजह टैबू बना दिया, तुम क्या सिर्फ घर में रह रही हो, घर का काम कर रही हो और कुछ नहीं करती। तो ये एक बिला वजह का टैबू बना दिया गया, तो उससे फिर क्या हो गया, प्रॉब्लम, इस किस्म के प्रॉब्लम आजकल आने लगे हैं। और होम डैड तो इससे पहले हमने कभी नहीं सुने थे, जो अब आ गए हैं। तो बेसिकली अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो काम बताए हैं, अगर अपने अपने कामों को अपने अपने तरीके से किया जाए, कोई हर्ज नहीं है औरत के कमाने में। लेकिन उससे जो आगे इश्यूज उठते हैं, तो वो है, देखिए ये जरूरत है तो औरत जरूर कमाए। जैसे जब उनके वालिद बूढ़े थे तो वो कर रही थी सारे काम, बाहर के काम भी कर रही थी, अंदर के भी। जब उन्होंने देख लिया मेरा काम हो गया, तो नाउ शी इज सेटिस्फाइड, शी इज ओके विद दैट। तो ये हमारा यहाँ पर एक लेसन था जो हम इससे लर्न करते थे, उसका हमने जिक्र कर लिया। अब इसके बाद आया 30 में है, वहां पहुंचा तो वादी के दहाने किनारे पे मुबारक खित्ते में एक दरख्त से पुकारा गया, ए मूसा मैं अल्लाह हूँ सारे जहानों का मालिक। अच्छा, अब इसमें देखिए थोड़ी और स्पेसिफिकेशन आ गई। पहले तो हमने पढ़ा था ना कि तूर के पहाड़ के पास गए तो अल्लाह ताला ने बुलाया, इसमें एक आ गया कि एक दरख्त से पुकारा गया, कि एक और स्पेसिफिकेशन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताई कि कैसे एक दरख्त की रोशनी सी थी जिसमें से पुकारा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, और फिर बाकायदा कहा है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कलाम किया हज़रत मूसा से। और फिर 31 में और हुक्म दिया कि फेंक दे अपनी लाठी। जूं ही के मूसा ने देखा कि वो लाठी सांप की तरह बल खा रही है, तो वो पीठ फेर कर भागा और उसने मुड़ कर भी ना देखा। इरशाद हुआ, मूसा पलट आ और खौफ ना कर, तू बिल्कुल महफूज है। तो ये हमने पहले भी पढ़ा था ना कि आप थोड़ा सा डर गए थे। जैसे ही आपका मतलब खौफनाक होगा ना, आप सोचे लाठी एकदम अजदहा बन जाए, और नो वन वाज एक्सपेक्टिंग दैट, तो वो एकदम डर के घबरा गए। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बड़े प्यार से वापस बुलाया कि मूसा वापस आ जाओ, खौफ ना करो, तो बिल्कुल महफूज हो। 32 में आया, अपना हाथ गिरबान से डाल, चमकता हुआ निकलेगा बगैर किसी तकलीफ के, और खौफ से बचने के लिए अपना बाजू भेज ले। ये दो निशानियां हैं तेरे रब की तरफ से फिरौन और उसके दरबारियों के सामने पेश करने के लिए, वो बड़े नाफरमान लोग हैं। अच्छा, अब कुछ ये हमें तौरात में ऐसे भी कहते हैं ये लोग कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को डिस्कलरेशन ऑफ स्किन हो गई थी, जो थी, जिसे हम फुलबेरी भी बोलते हैं, कि इस तरह की थी। लेकिन अब कुरान ने उसकी सही कर दी तौसीह कि वो तो हज़रत मूसा का मोजज़ा था। और फिर हज़रत मूसा को ये भी कहा कि जब डर लगे ना फिरौन से, तो खौफ आए, तो फिर उस वक्त क्या करना, अपना बाजू भेज लेना, कि जोर से ऐसे तुम करोगे तो हाथ निकालोगे तो चमकता हुआ हाथ होगा तुम्हारा। और ये दो निशानियां अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दी, और कहा कि अब ये फिरौन के दरबारियों के सामने पेश करो। अब हज़रत मूसा को रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली, लेकिन हज़रत मूसा को जो रिजर्वेशन थी वो उन्होंने उनका एड्रेस किया। 33 में मूसा ने अर्ज किया, मेरे आका मैं तो उनका एक आदमी कत्ल कर चुका हूँ, डरता हूँ कि वो मुझे मार डालेंगे। 34, और मेरा भाई हारून मुझसे ज्यादा जबान आवर है, इसे मेरे साथ मददगार के तौर पे भेज ताकि वो मेरी तायीद करे, मुझे अंदेशा है कि वो लोग मुझे झुटलाएंगे। अब क्या हुआ कि पहली बात तो कही कि कत्ले खता हुआ है, मुझे डर है झुटलाएंगे। दूसरा कहा कि हजरत हारून जो है वो बहुत जबान उनकी अच्छी है, उनको मेरे साथ भेजें। खुद ही अपना जो है उन्होंने दफा किया और रिक्वेस्ट की और दुआ की अल्लाह सुब्हानहू तआला से। तो और ये कहा कि मुझे अंदेशा है जुटला देंगे। लेकिन अगर आप कुरान में देखें ना, हजरत हारून को हजरत मूसा की दुआ की कबूलियत से जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नबी तो बनाया, लेकिन उनकी कोई भी जो फिरौन के दरबार में ना कुरान में मेंशन नहीं है कि हजरत हारून ने कोई बातें की। बातें या मुकालमा वही है जो हजरत मूसा ने कहा। तो हमें इससे क्या लेसन मिलता है, कई दफा हम लोग भी घबराते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला के रस्ते में काम करते हुए, ना सोचते हैं कि हमारी जुबान अच्छी नहीं है, हमारी लैंग्वेज पे हमें अबूर हासिल नहीं है, मैं अच्छे तरीके से
बात कन्वे नहीं कर सकती, है शायद मैं बात सब बता नहीं सकती, लेकिन ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की देन होती है। बस अल्लाह पे भरोसा करके अगर हम बात अच्छे तरीके से नीयत अच्छी करके कन्वे करेंगे ना, इंशाल्लाह ताला अल्लाह सुब्हानहू तआला उसमें बरकत डालते हैं, और उसमें बात में खुद ही अल्लाह सुब्हानहू तआला दूसरे का दिल नरम करते हैं या उसमें वजन रखते हैं। तो इस बात से नहीं घबराना चाहिए, दिल खोल के अल्लाह सुब्हानहू तआला की दीन की तबलीग करनी चाहिए। 35 में आया, फरमाया हम तेरे भाई के जरिए से तेरा हाथ मजबूत करेंगे और तुम दोनों को ऐसी सितवत बख्शेंगे कि वो तुम्हारा कुछ ना बिगाड़ सकेंगे। हमारी निशानियों के जरिए से गलबा तुम्हारा और तुम्हारे पैरों का ही होगा। अब पहले से ही कॉन्फिडेंस दे दिया कि वो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ेंगे, और हमने जो तुम्हें निशानी दी तुम्हारा ही गलबा रहेगा। अब इससे हमें क्या सबक मिलता है कि हम भी समझे कि इंशाल्लाह इंशाल्लाह के जो नेक काम करने वाले, अल्लाह की भला दीन के काम करने वाले हैं, उनकी ही इंशाल्लाह ताला गलबा हमेशा दीन वालों का ही होगा। हम इंशाल्लाह अल्लाह ताला हम सबको कामयाबी देगा। अब हम सबकी ये बहुत खुशकिस्मती है ना कि हम यहाँ इकट्ठे होते हैं और अल्लाह के दीन की बात करते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू हमें क्या हदीस में मिलता है कि तुम में से मतलब सबसे बेहतर कौन है, जो कुरान पढ़ता और पढ़ाता है। तो हमें कुरान और हदीस से ये मिलता है रेफरेंस कि जो कुरान पढ़ता है और जो कुरान पढ़ाता है वो दोनों बेहतरीन लोगों में से हैं। यानी इस उम्मत के जितने लोग हैं उनमें से सबसे बेहतरीन वो हैं जो कुरान पढ़ते हैं और पढ़ाते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह अब हम इस वक्त तो हमारा शुमार उन लोगों में हो रहा है। तो हम भी इस कॉन्फिडेंस रखें, अल्लाह ताला पे तवक्कल रखें कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी कोशिशों को कबूल फरमाए और हमारा शुमार भी कामयाब लोगों में हो जाए, और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सीधे रास्ते की तरफ, हिदायत के रास्ते की तरफ लगा दे। आमीन सुमा आमीन। अच्छा, अब 36 में आया, फिर जब मूसा उन लोगों के पास खुली खुली निशानियां लेकर पहुंचा तो उन्होंने कहा ये कुछ नहीं है मगर बनावटी जादू है, और ये बातें तुम अपने बाप दादा के जमाने में भी कभी नहीं सुनी। 37, मूसा ने जवाब दिया, मेरा रब उस शख्स के हाल से खूब वाकिफ है जो उसकी तरफ से हिदायत लेकर आया है, और वही बेहतर जानता है कि आखिरी अंजाम किसका अच्छा होना है। हक ये है कि जालिम कभी फला नहीं पाते। अब ये हमने सारी डिटेल अभी ही पढ़ी है ना पिछले सूरत में, तो इसलिए अब हम इसको जल्दी जल्दी लेके चल रहे हैं। तो फिर वही हजरत मूसा ने कहा कि मेरा रब जो है वो सब चीज जानता है, और जालिम तो कभी फला नहीं पाते, क्योंकि वो तो जालिम था ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात के जो अगेंस्ट होता है वो जुल्म होता है। 38 आया, और फिरौन ने कहा, ए अहले दरबार, मैं तो इस अपने सिवा तुम्हारे किसी खुदा को नहीं जानता। हमान जरा ईंटें पकवा कर मेरे लिए एक ऊंची इमारत तो बनवाओ, शायद कि उस पर चढ़ के मैं मूसा अलैहिस्सलाम के रब को देख सकूं। मैं तो इसे झूठा समझता हूँ। अब देखिए, मैंने जिक्र किया था ना कि हमान उसका एक मिनिस्टर था, और उसका क्या था, एक उसको क्या टारगेट दिया हुआ था कि रिलीजियसली लोगों के अंदर जाके उनको ये यकीन दिलाए कि फिरौन ही खुदा है, और उनके बाओ-अजदाद जो जिस बात पे बिलीव करते थे, यानी वो बनी इसराइल के लोग भी थे ना, उनको डिवाइड करे और ये कहें कि जो हज़रत मूसा की तालीमात हैं वो सब गलत थी और मैं तुम लोगों का असल खुदा हूँ, और ये उनकी डिवाइड क्रिएट की गई थी। तो हम हाँ उसका ये काम था। तो फिर वही फिरौन हमान को कह रहा है कि जरा ईंटें पकवा के ऊंची ऊंची इमारतें तो बनाओ, मैं देखूँ वहां जाके मुझे मूसा खुदा नजर आता है कि नहीं आता। तो वो हम देखते हैं कि फेरोज के इतने बड़े बड़े मुजस्मे हैं वहां पर, इजिप्ट में हम जाते हैं इतने जाइंट्स मुजस्मे हैं, और ऐसी उन्होंने बनाई हुई हैं जो है वो पेंटिंग्स बनाई हुई है जिनसे वो लोगों के, हमने कहा था कि मीडिया के थ्रू माइंड कंट्रोल करते हैं ना, तो उस जमाने में पिक्चर्स के जरिए माइंड कंट्रोल करते थे। पिक्चर्स में शो करते थे वो खुदाओं के साथ महफिलों में बैठा हुआ है, और इस तरह की सब पिक्चर्स से, और उनकी जो लैंग्वेज वो इजिप्शियन वहाँ लिखी हुई है, तो उससे उसकी अजमत को का वहाँ पर प्रचार होता था, और लोगों को क्या होता है वो आहिस्ता आहिस्ता चीज स्टार्ट एक्सेप्टिंग दैट, और वो मीडिया के जरूर पिक्चर्स के जरिए और प्रोपेगेंडा के जरिए ना लोग उन चीजों को बिलीव करते हैं, और ये ही आजकल भी हो रहा है। सेम मीडिया के थ्रू जो जो बातें बताई जाती हैं, आहिस्ता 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 लोग उन्हीं बातों के पीछे लग जाते हैं। 39, उसने और उसके लश्करों ने जमीन में बगैर किसी हक के अपनी बड़ाई का घुमंड किया और समझे कि इन्हें कभी हमारी तरफ पलटना नहीं है। अब वही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि उसके और जो भी लक्ष्य जो उसके पीछे थे पैरोकार थे, उन्होंने अपने जो है वो बड़ा घुमंड किया और समझे कि कभी नहीं कोई उनके ऊपर कोई उनको कभी नहीं पकड़ा जाएगा। 40, आखिरकार हमने उससे और उसके लश्करों को पकड़ा और समंदर में फेंक दिया। अब देख लो कि उन जालिमों का अंजाम कैसा हुआ। 41, और हमने उन्हें जहन्नुम की तरफ दावत देने वाले पेश रो बना दिया, और कयामत के रोज वो कहीं से कोई मदद ना पा सकेंगे। अब एक तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सिंपल वर्ड्स में कह दिया कि हमने उनको दरिया में फेंक दिया। अब इससे ज्यादा एक्सप्लेनेशन देने की अल्लाह सुब्हानहू तआला का जरूरत नहीं है। दिन न्यू कि क्या हुआ है, पहले हम पूरी स्टोरी बता चुके। तो अब वो समंदर में फेंक दिया, और फिर नेक्स्ट बात क्या कही कि जहन्नम की तरफ दावत देने वाले पेशरो बना दिया, यानी कि ऐसा इंसान जो अपने साथ
اور لوگوں کو بھی جہنم میں لے کے جا۔ تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ ہم دیکھیں کہ ہم کس کو فالو کر رہے ہیں، یعنی کہ کوئی ایسی دنیا میں جو بھی چیزیں ہم فالو کر رہے ہوتے ہیں نا، کہ ہماری ڈریسنگ کیسی ہو، ہمارا میک اپ کیسا ہو، ہم کیسے پریزنٹیبل ہوں، ہم کیا چیز ہم کریں، ہمیں فیمنزم پہ جانا ہے، ہم نے لبرلزم میں جانا ہے، ہم نے کیا کرنا ہے، ہم دیکھیں گے ہم کس سے فالو کر رہے ہیں۔ یہ نہ ہو ہم کسی ایسے انسان کو فالو کریں جس کو صحیح تعلیمات کا پتہ نہ ہو، تو خدا نہ خواستہ اس کی غلط صحبت کی وجہ سے ہم بھی قیامت میں اس کے پیچھے پیچھے خدا نہ خواستہ کہیں جہنم میں نہ چلے جائیں۔ تو ہم نے ضرور اس بات کو غور کرنا ہے کہ ہم کس کی بات سن رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں۔ اچھا جی 42، ہم نے اسے دنیا میں اس کے پیچھے لعنت لگا دی اور قیامت کے روز وہ بڑی قباحت میں مبتلا ہوں گے۔ اچھا آپ دیکھیں، دنیا میں اس کے پیچھے لعنت لگا دی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا، اور قیامت کے روز بھی وہ بڑی قباحت میں مبتلا ہوں گے۔ اب آپ یہ دیکھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جیسے کہتا ہے نا، قرآن میں آتا ہے کہ میں نے اس کو جو ہے لوگوں کے لیے عبرت بنا دیا، فرعون کو۔ اب آپ سوچیں، قرآن میں یہ ذکر ہے کہ ہم نے اس کو لوگوں کے لیے عبرت بنا دیا، اور آپ دیکھیں آج تک وہ فیروز کے وہاں پر ڈیڈ باڈیز زندہ ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ مطلب زندہ نہیں ہے، مطلب وہ ڈیڈ باڈیز ان کی سلامت ہے، انہوں نے ایسے کر کے رکھا ہوا ہے کہ اسٹل یو کین سی دیم۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو عبرت کا نشان بنایا ہے کہ جا کے دیکھیں کہ یہ جو بڑے اپنے اوپر تکبر کرتے تھے، یہ ان کا حال ہے، اور یہ عبرت ہے جو اس سے حاصل کریں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا عبرت بنا دیا میں نے، اور لعنت بھی بنا دیا، کیونکہ اتنا یہ قصہ پڑھا جاتا ہے اور ہر کوئی کہتا ہے فرعون متکبر تھا، وہ ظالم تھا، اس نے مطلب بنی اسرائیل بھی جب یہ قصہ پڑھتے ہیں، جتنے اہل کتاب یہ قصہ پڑھتے ہیں، تو وہ فرعون کی کیوں تعریف تو نہیں کرتے نا۔ تو اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ایسا ہوگا کہ قیامت تک اس کی جو ہے نا وہ چیز کو برا سمجھا جائے گا۔ اچھا جی 43 میں آیا، پچھلی نسلوں کو ہلاک کرنے کے بعد ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی کہ لوگوں کے لیے بصیرتوں کا سامان بنا کر، ہدایت اور رحمت بنا کر، تاکہ شاید لوگ سبق حاصل کریں۔ اب سبق کیسے حاصل ہوگا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کو فالو کریں گے، قرآن کی تعلیمات کو فالو کریں گے، فرعون کو فالو نہیں کریں گے۔ تو ہم نے اس دنیا میں دیکھنا ہے کہ آج کل کے فرعون کون ہے۔ فرعون کیا ہے؟ ایک ایسا فگر جو اپنے آپ، اس کے پاس بہت دولت ہو اور وہ اپنے آپ کو بہت سمجھتا ہو، لیکن دین نہ ہو اس کے پاس۔ اب آپ خود سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں کہ اس دنیا میں کون ایسے لوگ ہیں جن کے پاس دین نہیں ہے لیکن دولت ہے، اور وہ لیڈرز ہیں۔ تو ایسے لیڈرز کو فالو کرنا ہے سے پہلے انسان 100 دفعہ سوچے کہ وہ کون لوگ ہیں۔ تو جب آپ کسی کو فالو کریں تو اس کو ضرور دیکھیں کہ اس کی تعلیمات کیسی ہیں، اس کا ریلیجن کیسا ہے، اس کا عقیدہ کیسا ہے۔ اچھا جی 44 آیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم اس وقت مغربی گوشے میں موجود نہ تھے جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ فرمان شریعت عطا کیا، اور نہ تم شاہدین میں شامل تھے۔ 45، بلکہ اس کے بعد تمہارے زمانے تک ہم بہت سی نسلیں اٹھا چکے ہیں اور ان پر بہت زمانہ گزر چکا ہے، تم اہل مدین کے درمیان بھی موجود نہ تھے کہ ان کو ہماری آیات سنا رہے ہوتے، مگر اس وقت یہ خبریں بھیجنے والے ہم ہی ہیں۔ 46، اور تم طور کے دامن میں بھی اس وقت موجود نہ تھے جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو پہلی مرتبہ پکارا تھا، مگر یہ تمہارے رب کی رحمت ہے کہ تم کو یہ معلومات دی جا رہی ہیں تاکہ تم ان لوگوں کو متنبہ کرو جن کے پاس ان سے پہلے کوئی متنبہ کرنے والا نہیں آیا، شاید کہ وہ ہوش میں آ جائیں۔ تو اب یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو کہیں موجود نہیں تھے، نہ ان کے پاس تورات تھی، نہ ان کے پاس کوئی ایسا پڑھانے والا، تو یہ ساری چیزیں کیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلی؟ ایکچولی یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں سنا رہے، مشرکین مکہ کو سنایا جا رہا ہے نا، کہ یہ تو ساری باتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے ہی پتہ چلی نا، کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتائیں۔ اور ہمارے لیے بھی کیا لیسن ہے کہ ہم نے لیسن کرنا ہے کہ ہم نے بنی اسرائیل کی طرح، فرعون کی طرح نہیں ہونا۔ جو ہمیں ان میں سے لیسن ہے وہ ہم نے اخذ کرنے ہیں ہمارے آج کل کی دنیا کے مطابق، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ تمام باتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہوں گے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تو کہیں موجود نہیں تھے، اور یہ تو پاسٹ کی باتیں، ہسٹری کی باتیں۔ 47، اور اس وقت تو کوئی رائٹنگ بھی نہیں تھی نا۔ 47، اور یہ ہم نے اس لیے کیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے اپنے کیے کے کرتوتوں کی بدولت کوئی مصیبت جب ان پر آئے تو وہ یہ کہیں کہ اے پروردگار، تو نے کیوں نہ ہماری طرف کوئی رسول بھیجا کہ ہم تیری آیات کی پیروی کرتے اور اہل ایمان میں سے ہوتے۔ 48، مگر جب ہمارے ہاں سے حق ان کے پاس آ گیا تو وہ کہنے لگے کیوں نہ دیا گیا اس کو وہی کچھ جو موسیٰ کو دیا گیا۔ کیا یہ لوگ اس کا انکار نہیں کر چکے ہیں، یا اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا تھا؟ انہوں نے کہا دونوں جادو ہیں، یہ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، اور کیا ہم کسی کو نہیں مانتے؟ اب ہوا یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو ہم نے رسول تمہارے پاس اس لیے بھیجا ہے کہ تم کل ہمیں یہ حجت نہ دے سکو کہ ہمارے پاس تو کوئی صحیح بات بتانے والا نہیں آیا، اینڈ سیم فار اس، کہ ہمارے پاس قرآن آیا ہے تو ہم نے اس کو پڑھ کے سمجھنا ہے، کل ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ایکسکیوز نہیں دے سکتے کہ ہمارے پاس تو کوئی چیز ہی نہیں تھی۔
اگر ہم قرآن کو کھولیں گے ہی نہیں، پڑھیں گے ہی نہیں، اور پڑھنے کے بعد اگر زندگی میں امپلیمنٹ نہیں کریں گے، ایک یہ ہے نا کہ پڑھ لیا، پڑھ کے تو احسان نہیں ہو گیا نا، کہ ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو احسان تھوڑی کیا کہ پڑھ لیا تو اب اس کے مطابق عمل کریں گے نا، اپنی زندگی اس کے مطابق چینج کریں گے تو ہی وہ فائدہ دے گی نا۔ اگر ہم گھر میں ایک دوائی لے کر آ جائیں اور دوائی ڈاکٹر سے لکھوا لیں دوا، اور دوا کو پڑھ لیں کہ صبح دوپہر شام کھانی ہے، اور پھر اس کو کبڈ میں رکھ دیں، کبھی استعمال ہی نہ کریں، اور تھوڑی دیر بعد اٹھیں پھر دوا کو کھول کے دیکھیں، ہاں بڑی اچھی دوائی لگ رہی ہے، پھر واپس رکھ دیں، پھر کیا اس کا اثر ہوگا؟ تو اگر ہم ایسے ہی قرآن کو کھولیں، دیکھیں پڑھیں پھر رکھ دیں تھیلے، دیکھیں پڑھیں رکھ دیں، دیکھیں پڑھیں رکھ دیں، کچھ نہ اس میں سے سیکھیں، نہ اس کو کھائیں، نہ اس کو زندگیوں میں شامل کریں، نہ دل میں شامل کریں، پھر اس کا فائدہ تو نہیں ہوگا۔ تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس تو کوئی ایکسکیوز نہیں ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ میں نے تو تمہیں دے دی ہدایت، یہ دے دی رستہ، بتا دیا کہ تم نے اس پہ چلنا ہے، اب اگر تم نہیں چلو گے تو نہیں مانو گے تو پھر تمہارے پاس تو کوئی ایکسکیوز نہیں ہوگا۔ اور پھر یہ کہا مشرکین مکہ، پھر کہتے تھے کہ اچھا اگر یہ نبی ہیں تو حضرت موسیٰ کے پاس معجزے تھے، تو ان کے پاس معجزے کیوں نہیں؟ اب یہ مشرکین مکہ کو یہ بات نہیں پتا تھی، ان کو ایکچولی وہاں کے یہودی بتاتے تھے، وہ یہودی یہ ساری باتیں ان کو پمپ کرتے تھے، اور وہ جو یہودیوں سے پڑھ کر آتے تھے وہی سارے جو تھے نا احتجاج وہ جا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کرتے تھے۔ تو اسی لیے قرآن بھی آہستہ آہستہ نازل ہوا، تاکہ جو وہ کوشچنس کریں، اعتراضات کریں، ایسا ایسا ان کو جواب دیا جائے۔ 23 ایئرس تک قرآن نازل ہوتا رہا، تو اسی لیے تاکہ سلولی اینڈ اسٹڈیلی اس کے اندر صلاحیت کر سکے۔ 49، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو اچھا تو لاؤ اللہ کی طرف سے کوئی کتاب جو ان دونوں سے زیادہ ہدایت بخشنے والی ہو، اگر تم سچے ہو میں اسی کی پیروی اختیار کروں۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ بھی آنسر یہی ہے کہ کہو ٹھیک ہے، تورات سے زیادہ یا قرآن سے زیادہ تمہیں کوئی لگتا ہے کوئی اور بک ہے تو لے آؤ، اگر وہ اللہ کی طرف سے آئی ہوگی، میں تو اللہ کی طرف سے آئی ہوئی ہر کتاب کو مانتا ہوں، مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، مجھے کوئی ایشو نہیں ہے، اللہ کا حکم ہے تو میں تو مانوں گا۔ 50، اب اگر وہ تمہارا یہ مطالبہ پورا نہیں کرتے تو سمجھ لو کہ دراصل یہ اپنی خواہشات کے پیرو ہیں، اور اس شخص سے بڑھ کر کون گمراہ ہوگا جو خدائی ہدایت کے بغیر بس اپنی خواہشات کی پیروی کرے۔ اللہ ایسے ظالموں کو ہرگز ہدایت نہیں بخشتا۔ اب ہدایت کیوں نہیں بخشی جائے گی؟ کس کو نہیں ملے گی ہدایت؟ جو بس اپنی خواہشات کی پیروی کرے گا۔ اب خواہشات کی پیروی کیا ہے؟ اپنا جو بھی کام ہے اس کو پرائیورٹی بنا لیا، اور نماز کو پرائیورٹی نہیں بنا لیا۔ اگر آج میری نارمل روٹین کی لائف ہے تو میں نے نماز پڑھ لی، کل میرے پاس گھر میں ڈنر ہو گیا، کوئی دعوت ہو گئی، میں ٹریول کر رہی ہوں، کہیں جا رہی ہوں، مجھے کوئی ہے تو میں نے یہ بودر نہیں کیا کہ میں نے بیچ میں نماز کہاں پڑھنی ہے، نماز گزر گئی، مجھے کوئی ہوش ہی نہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یاد رکھنا، تو یہ کیا ہوا، ہم نے اپنے اللہ کو ہم بھول گئے، اس وقت ہم دنیا میں اتنے مگن ہو گئے کہ اس وقت ہم اللہ کو بھول گئے، اس کی نماز ہی پڑھنا بھول گئے۔ تو جب ہم ایسے کریں گے نا، اپنی خواہشات کی پیروی کریں گے، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ایسے ظالموں کو میں ہرگز ہدایت نہیں بخشتا۔ تو بہت غور ہم نے کرنا ہے کہ ہم نے ایسے اپنی خواہشات کے پیچھے نہیں چلنا کہ خدا نہ خواستہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہو جائیں اور ہمیں ہدایت نہ ملے۔ تو ہم نے استغفار کا کلمہ پکڑ کے رکھنا ہے کہ اس کو ہم نے استغفار کریں، اور کوشش کریں کہ ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی ہماری فرسٹ پرائیورٹی ہو ان آر لائف۔ اچھا جی، اب 51 ہے، اور نصیحت کی بات پہ در پہ ہم انہیں پہنچا چکے ہیں تاکہ وہ غفلت سے بیدار ہوں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا قرآن آ گیا تمہارے پاس، اب غفلت سے اٹھ جاؤ، یہ تمہارے پاس پہنچ چکا ہے۔ 52، جن لوگوں کو اس سے پہلے ہم نے کتاب دی تھی وہ اس قرآن پر ایمان لاتے ہیں۔ 53، اور جب یہ ان کو سنایا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اسی پر ایمان لائے، یہ واقعی حق ہے ہمارے رب کی طرف سے، ہم تو پہلے سے ہی مسلم ہیں۔ اب یہ کون لوگ ہیں؟ اب یہ ہم نے بتایا تھا نا، اس میں اہل کتاب کے مومنوں کا ذکر ہوگا، یہ اہل کتاب کے وہ لوگ ہیں جو مومن ہو گئے، یعنی کہ ایسے ان کے علماء اور شیخ جن کے جب ان کو قرآن سنایا گیا تو وہ فوراً ہی جو تھے وہ قرآن پر ایمان لے آئے، اور انہوں نے فوراً کہا کہ یہ تو ہم نے تو پہچان لیا اس کو کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، جس میں ہم سلمان فارسی کا ذکر پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، تمیم داری کا ہم ذکر پڑھتے ہیں، نجاشی کی مثال ہم پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، اور نجاشی کے ساتھ بھی علماء اور مشائخ اس کے صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے، اور وہ پورا ان کا ایک وہ آیا تھا، وفد آیا تھا، اور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سورہ یاسین پڑھ کر سنائی تو ان کی آنکھوں سے آنسو بہ گئے، اور اسی وقت وہ مان گئے۔ اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں حضرت موسیٰ کے عصا گرنے پہ جادوگر کیسے مسلمان ہو گئے تھے، رائٹ؟ تو وہ کیسے ہو گئے تھے؟ تو یہ، اور یا پھر یہ جو اہل ایمان کے نیک لوگ ہیں ان کے بارے میں، اور ان کو تو باقاعدہ اب آگے بھی ذکر آتا ہے کہ جو ریورٹس ہوتے ہیں یہ بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں، اور اللہ سبحانہ نے ان کو دوہرا اجر دے گا، ڈبل۔ 54 میں یہی بات ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ان کا اجر 2 بار دیا جائے گا اس ثابت قدمی کے بدلے جو انہوں نے دکھائی، وہ برائی کو بھلائی سے دفع کرتے ہیں، اور جو کچھ رزق ہم نے انہیں دیا ہے اسے وہ خرچ کرتے ہیں۔ تو 2 باتیں کہہ دی کہ ایک تو جو ہے وہ برائی کو بھلائی سے دفع کیا،
اور جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رزق دیا اس کو انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ بھی کیا، ٹھیک ہے۔ تو بخاری 98 جو ہے وہ حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ 3 قسم کے لوگوں کو دوہرا اجر ملتا ہے: اہل کتاب جو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مان کر پھر مجھ پر ایمان لائے، یعنی ایسا جو بھی کرسچن یا جو اپنے نبی یعنی حضرت موسیٰ یا حضرت عیسیٰ کو پہ ایمان لا کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لائے، تو جو بھی ریورٹس ہیں اس میں آ جاتے ہیں، ایسے کرسچنز جو ریورٹ ہوئے وہ سب اس میں آ جاتے ہیں، اور ان کو ڈبل دوہرا اجر ہے، سبحان اللہ۔ اور پھر دوسری چیز، غلام مملوک جو اپنے مجازی آقا کی فرما برداری کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے حق کی ادائیگی بھی کرتا رہا، اور وہ شخص جس کے پاس کوئی لونڈی ہو جسے وہ ادب اور علم سکھائے پھر آزاد کر دے اور اس سے نکاح کر دے۔ ایک تو ایسا غلام جو آقا کی بھی فرما برداری کرتا رہا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی فرما برداری بھی کرتا رہا، اور ایک ایسا شخص جس کے پاس لونڈی تھی تو اس نے اس کو پڑھایا لکھایا ادب سکھایا پھر اس کو آزاد کر دیا یا پھر اس سے نکاح کر لیا، تو ایسے لوگوں کو ڈبل دوہرا اجر ملتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ دیکھیں ہمیں ریورس کے لیے، ہم بھی جو ہے نا اگر پہلے قرآن پہ عمل نہیں کر رہے اب عمل کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ سبحانہ تعالیٰ، یا ہم عربی کیونکہ سمجھتے نہیں ہیں اور اردو سمجھتے ہیں، تو اگر ہم قرآن پہلے عربی پڑھ کے اردو پڑھتے ہیں تو ہمیں بھی دوہرا اجر ملے گا کیونکہ یہ ہماری نیٹو لینگویج نہیں ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اچھا جی 55، اور جب انہوں نے بہودہ بات سنی تو یہ کہہ کر اس سے کنارہ کش ہو گئے کہ ہمارے اعمال ہمارے لیے اور تمہارے مال تمہارے لیے، تم کو سلام ہے اور ہم جاہلوں کا سا طریقہ اختیار کرنا نہیں چاہتے۔ کہ یہ جو وہ جو ریورٹس تھے نا علماء وغیرہ، جب ان کو لوگوں نے کہنا شروع کیا تم کیا ہو، یہ تم لوگ اپنا ہی دین چھوڑ کے محمد کے دین پہ لگ گئے اور یہ وہ، تو وہ پھر آگے سے صاف کہتے تھے کہ بحث و مباحثہ نہیں ضرورت سے زیادہ کرتے تھے، کہتے تھے کہ تمہارے اعمال تمہارے لیے اور ہمارے اعمال ہمارے لیے، اور ان کو سلام دیتے تھے اور جاہلوں کے منہ نہیں لگتے تھے، یعنی کہ ٹو مچ بحث مباحثے میں نہیں پڑھنا چاہیے، یہ ایسے یہ کیوں ہے وہ کیوں ہے، ہم بھی بحث مباحثے میں نہ پڑھیں۔ جب اسلام کے ساتھ کسی سے کوئی بحث ہو تو اگر آپ کو لگے کہ سامنے والا نہیں سمجھ رہا تو خاموشی سے ختم کر دیں، کیونکہ جس کو اپنا یقین ہوتا ہے نا کہ میرا تو ایمان درست ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے ساتھ ہے، وہی کہتا ہے ٹھیک ہے جی پھر یہ تو پھر قیامت کے دن فیصلہ ہو ہی جائے گا نا، ہر کسی نے اپنی قبر میں ہی جانا ہے، تو بس ایسے کہہ کے بات ختم کریں، ضرورت زیادہ سے زیادہ بحث پہ بحث اچھی بات بھی نہیں ہوتی۔ 56، اے نبی تم جسے چاہو اسے ہدایت نہیں دے سکتے مگر اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، اور وہ لوگوں کو خوب جانتا ہے جو ہدایت قبول کرنے والے ہیں۔ 57، وہ کہتے ہیں اگر ہم تمہارے ساتھ اس ہدایت کی پیروی اختیار کر لیں تو اپنی زمین سے اچک لیے جائیں گے، کیا یہ واقعہ نہیں ہے کہ ہم نے ایک پرامن حرم کو ان کے لیے جائے قیام بنا دیا جس کی طرح ہر شخص کے ثمرات کھچے چلے آتے ہیں ہماری طرف سے رزق کے طور پہ، مگر ان میں سے اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں۔ اب کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ نبی تو صرف بات بتا سکتے ہیں، ہدایت کسے ملنی ہے؟ جس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتا ہے، جس کا دل نرم ہوتا ہے۔ اور پھر یہ مشرکین کہتے تھے کہ اگر ہم نے ہدایت مان لی تو یہ تو ہمیں زمین سے اچک لیں گے، اچک لیں گے مطلب یہ ہے کہ ہم تو کعبہ کے متولی ہیں، ابھی ہمارے یہاں پر بت ہیں تو جو لوگ ہیں وہ ہم سے ڈرتے ہیں، اور کیونکہ ہم متولی ہیں تو ہمیں کچھ نہیں کہتے، ہم پہ اٹیک نہیں کیا جاتا، ہمارے پاس حج اور عمرہ کرنے آتے ہیں، ہمیں پیسے ملتے ہیں، تو اگر ہم نے ان کے بتوں کو توڑ دیا اور ہم محمد کے دین پر آ گئے تو وہ تو سارے ہمارے اگینسٹ ہو جائیں گے، وہ تو شاید ہم پہ اٹیک کر دیں گے، پھر تو ہم سیف ہی نہیں رہیں گے نہ ہمیں۔ مسئلہ کیا تھا؟ پیسہ، رزق، کہ ہمارے پاس پیسہ نہیں آئے گا، وہ لوگ نہیں آئیں گے، لڑائیاں کریں گے۔ تو تب اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو ہم نے ہی تمہیں اس جگہ کو پرامن بنایا ہے، غور کرو، وہ حضرت ابراہیم جب یہاں پر تھے تب کون سا اس کعبہ میں بت تھے؟ ہماری وجہ سے یہاں ثمرات آتے ہیں، اللہ پہ توکل کرو۔ اس کا جواب دیا کہ ٹھیک ہے تمہاری یہ ریزرویشنز ہیں ہم نے سمجھ لی، اگر کسی کو ریزرویشنز ہوتی ہیں تو ہم سمجھیں اور پھر اس کو صحیح حل بتائیں، تو یہ توکل اللہ پہ کرو اور وہ تمہیں رزق دے گا، وہ دینے والا ہے، یہ بت اور یہ چیزیں دینے والے نہیں ہیں، وہ تمہیں بچائے گا ان چیزوں سے۔ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر کہا وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، اکثر لوگ تو نہیں اس بات کو جانتے، اکثر لوگ اللہ پہ توکل بھی نہیں کرتے۔ 58، اور کتنی ایسی بستیاں ہم تباہ کر چکے ہیں جن کے لوگ اپنی مشیت پہ اترا گئے تھے، سو دیکھ لو کہ وہ ان کے مسکن پڑے ہوئے ہیں جن میں اس کے بعد کم ہی کوئی بسا ہے، آخر کار ہم ہی وارث ہو کر رہے۔ اور کہا کہ تم نشانی نہیں دیکھتے کہ کتنی بستیاں اجڑ گئیں؟ عاد اور سمود کو نہیں دیکھتے؟ وہ تو عرب میں ہی تھے کہ کیسے ان کے پاس تھے، کیسی بڑی بڑی وہ قومیں تھیں، اور کیا ان کے وہ پڑے ہوئے مسکن، ان کی تو وہ اجڑی ہوئی سب پڑی ہیں وہاں پر، کہاں گئی ان کی وہ شانیں؟ تو تم ان کی مثال دے رہے ہو آج، تو ہمارے لیے بھی یہی ہے
کہ ہم اپنی شانوں کو اور ان چیزوں کو اور پیسوں کو ایسی چیزوں کے بارے میں نہیں استعمال کریں، اور اللہ کی راہ میں لگائیں، اور یہ دیکھیں اللہ سے توکل کریں۔ کوئی چیز میں ہمیں خوف آئے نا کہ یہ ہم کیسے کریں گے، یہ تو اس کے مطابق نہیں ہے، یہ تو اللہ کے حکم کے مطابق، بہت سی اس میں علماء میں چیزیں بھی آتی ہیں نا، تو وہ غور کریں، جیسے بینکنگ کی جاب ہے، سود ہے، رشوت ہے، بےایمانی سے پیسہ بٹورنا ہے، خافے کا بہت چیزیں، جھوٹ بولنا ہے، کتنی چیزیں ہیں نا جو ہم کر لیتے ہیں، تو وہ ہمیں ان سے یہ دیکھنا چاہیے کہ ڈرنا نہیں چاہیے رزق کی کمی سے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے رستے پہ چلتے ہوئے اگر ہمیں لگے نا کہ اگر ہم نے یہ رستہ اختیار ہے، سے سود ہم کرتے ہیں شروع میں تو بہت پروفٹ ہوتا ہے، پروفٹ ہوتا ہے اس کو سمجھتے ہیں بہت پیسہ آ رہا ہے، اتنی برکت نہیں ہوتی اس میں، تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سود والی چیز کر لیں گے تو بہت فائدہ ہو جائے گا، اور اگر نہیں کریں گے لو لو ساری دنیا تو کر رہی ہے، ہم تو بس اکیلے غریب رہ جائیں گے۔ نہیں، اللہ پہ توکل کریں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہاتھ بھی پکڑتے ہیں انسان کا، یہ سمجھایا جا رہا ہے۔ اچھا جی، 59، اور تیرا رب بستیوں کو ہلاک کرنے والا نہ تھا جب تک کہ اس کے مرکز میں ایک رسول نہ بھیج دیتا جو ان کو ہماری آیات سناتا، اور ہم بستیوں کو ہلاک کرنے والے نہ تھے جب تک کہ ان کے ساتھ رہنے والے ظالم نہ ہو جاتے۔ 60، تم لوگوں کو جو کچھ بھی دیا ہے وہ محض دنیا کی زندگی کا سامان اور اس کی زینت ہے، اور جو کچھ تو اللہ کے پاس ہے وہ اس سے بہتر اور باقی تر ہے، کیا تم لوگ عقل سے کام نہیں لیتے؟ اب کیا کہا کہ ایک تو ہم کسی کو ہلاک نہیں کرتے جب تک وہاں پر رسول نہیں آ جاتے، تو رسول آتے ہیں، اللہ کا پیغام آ جاتا ہے، وہ اس کو دیکھ لیتے ہیں، تو اس کے بعد پھر جو ہے وہ انسان جو ہے وہ جب اس کو دیکھ لیتے ہیں تو پھر اس کا انکار کرتے ہیں، تو پھر وہ بستی تباہ ہوتی ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جو کچھ میں نے تمہیں دیا ہے نا وہ اس دنیا میں استعمال کرنے کی چیز ہے، وہ زینت ہے، لیکن جو اللہ کے پاس ہے وہ اس سے بہتر ہے، تو کیا تم عقل نہیں کرتے؟ ابھی ہم نے کہا تھا نا یہاں بطر کا مرض جو ہے وہ آئے گا، یہ آیا 59 میں ہے، وہ کم اہلکنا من قریۃ بطرت معیشتها، اور کتنی ہی ہم ایسی بستیاں تباہ کر چکے ہیں جو لوگ اپنی معیشت پر اترا کر گئے، یعنی انہیں بطر کا مرض تھا کہ اپنی معیشت پہ اتراتے تھے۔ اب بطر کا مرض کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں یہاں پہ بہت سے ورڈ یوز ہوئے ہیں، فرح کا ورڈ، مرحا کا ورڈ، یعنی اترانا، خوشی سے پھولے نہ سمانا، تکبر کرنا، اور یہ جو لفظ بطر ہے نا یہ بطر الحق یعنی حق کو ٹھکرانے سے آیا ہے، اور یہ جو بطر ہے نا اس کے اندر انڈیویجولز بھی انوالو ہو سکتے ہیں اور بڑے بڑے کنٹریز بھی ہوتے ہیں، جیسے کہ یہ کہا ہے نا کہ اپنی معیشت پہ اترا رہے تھے، جو بطر تھا قریۃ بطر تھا کہ وہ معیشت کہ اپنی معیشت پہ اتراتے تھے، ایسے بڑے بڑے ملک تھے، اور اس میں دیکھیں جتنی بھی فرسٹ ورلڈ کی کنٹریز ہیں آپ دیکھیں کیا ہے کہ ان وہاں پر بہت ہم ترقی دیکھ رہے ہیں، پیسہ دیکھ رہے ہیں، ریل پہ دیکھ رہے ہیں، آسانیاں دیکھ رہے ہیں، آسائشیں دیکھ رہے ہیں، لیکن کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نام کہیں نہیں ہے، کہیں اللہ کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے، کوئی ریلیجن کا اس کے اوپر ذکر نہیں ہوتا، کسی چیز میں اللہ کی مہربانی کا ذکر نہیں ہوتا، کسی ریسورسز میں اللہ کی دین کا ذکر نہیں ہوتا، تو کیا ہوتا ہے؟ ہر چیز کو کیا سمجھا جاتا ہے کہ ہم نے خود کی، ہم نے کی، اپنے آپ کو سمجھا، خود پہ اتراتے ہیں، تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ پھر جب ترقی ہوتی، اب ایسے تو ترقی نہیں ہوتی نا، جب ان کے پاس پیسہ ہوتا ہے، جب فرسٹ ورلڈ والوں کے پاس پیسہ ہے تو ترقی ہے۔ کیسے آئی ترقی؟ محنت سے آئی، ہم مانتے ہیں انہوں نے بہت محنت کی۔ کیسے آئی؟ علم سے آئی، مانتے ہیں بہت علم حاصل کرتے ہیں۔ کیسے آئی؟ عدل و انصاف سے آئی، ان کے جو لا بہت اچھے طریقے سے امپلیمنٹ کرتے ہیں، ہم مانتے ہیں کہ بہت اچھا لا ہے۔ پھر کیا کہ وہ خوبصورت ہر جگہ کو بناتے ہیں، مانتے ہیں کہ انہوں نے کیا، لیکن انٹینشن کیا ہے ان سب چیزوں کے پیچھے؟ دنیا کی ترقی، دنیا میں واہ واہ، دنیا میں نمبر ون ہو جانا، یہ انٹینشن ہے۔ انٹینشن اگر ہماری اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے نہیں ہوگی تو پھر یہ جو ترقیاں ہیں یہ فرعون اور قارون ان کی طرح کی ترقیاں بن جاتی ہیں، اور اگر یہ اللہ کے لیے ہوں تو حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام کی طرح کی ترقیاں بنتی ہیں، کہ وہ لوگ جو تھے اللہ کی تبلیغ کرتے تھے، وہ لوگ بھی بناتے تھے تو وہ اس لیے لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے، اگر آرکیٹیکٹ بناتے تھے خوبصورت تو وہ لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے بنایا کرتے تھے کہ وہ اسلام میں داخل ہو جائیں۔ اچھا جی، اور پھر یہ تو بستیاں جنہوں نے ایسے اکڑ کی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ تو پڑے پڑے رہ گئے۔ اب ہم دیکھتے ہیں انفرادی طور پہ جو بطر کی بیماری ہے وہ کیا ہے۔ اب علماء نے کہا ہے کہ بطر جو ہے نا دل کی بیماریوں میں سے، اور اس میں کیا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے جو ہے نا وہ انسان جو ہے وہ اس کو اپنی عظمت آتی، سب سے پہلے جو ہے نا وہ انسان اپنے آپ کو جو ہے نا وہ سمجھنے لگتا ہے اسپیشل، کہ میں بہت اسپیشل، ٹھیک ہے؟ سب سے پہلے عظمت آتی ہے، پھر اس کو جب اپنی بہت ذات اچھی لگنے لگ جاتی ہے نا تو پھر انسان کیا کرتا ہے؟ شو آف کرنا شروع کرتا ہے، تھوڑا سا شو آف کرتا ہے، تھوڑا دکھاوا کرتا ہے، تھوڑا ڈسپلے کرنا شروع کرتا ہے، اور یہ ڈسپلے دکھاوا کن چیزوں کا ہوتا ہے؟ مٹیریل چیزوں کا۔ اب دنیا میں اپنی ذات کا ایک شو کیس بناتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو آخرت کا ڈسپلے کی فکر نہیں ہوتی، فی الحال تو وہ دنیا میں اپنے آپ کو کچھ بتانا چاہتا ہے کہ یہ میں ہوں۔ آپ
अपना ये डिस्प्ले कर रहे हैं पैसे का, चीजों का, और कि उसी चीज पे रश करते हैं। आप समझते हैं मेरी आइडेंटिटी जो है वो इन चीजों से लिंक्ड है, इस ब्रांड के साथ मेरी आइडेंटिटी लिंक है। जब तक ये ब्रांड मैंने पकड़ा है या मैं देख रही हूँ या लगा हुआ है तो इट मीन्स आई एम समवन स्पेशल। अच्छा, अब इस स्पेशल की फीलिंग में फिर क्या होता है, नेक्स्ट स्टेप क्या होता है कि फिर क्रेविंग आती है। फिर आप किसी और जगह गए, किसी ने आपसे महंगा पकड़ लिया, तो अब आप कि वो एक जो शॉपहॉलिक होते हैं वो आ जाएगा। एक मैंने ड्रेस पहन लिया तो मैंने रिपीट नहीं करना, तो फिर मैंने फिर पहनना है, क्योंकि मैं उसके आगे वो ड्रेस कैसे रिपीट कर लूँ तो मेरे शान शान ना हुआ। तो इन सब चीजों में क्या है, हर्ष है, लालच है, मता है, ये सब क्या चीजें हैं, दुनियावी। देखिए इस्लाम में मना नहीं है, लेकिन किसी को शो ऑफ मना है। अगर आपने पहन लिया, बहुत आपको पसंद है, आप अफोर्ड करती हैं, अल्लाह सुब्हानह ताला ने आपको पैसे दिए, आप पहन लें, और ऐसी जगह पहन लें जहां बाकी सारे लोग भी पहन रहे हैं उस तरह की चीजें। गरीब लोगों में तो ना पहन के जाएं, क्योंकि वहां आप क्या करेंगी दिखा के, ठीक है, वो तो बहुत ही शो ऑफ हो जाएगा। अगर आपने बहुत ही पहनना है तो चले आप पहन लें, लेकिन ये है कि उसके साथ एक जो चीज, बतर का मर्ज कब आता है कि बहुत ही कम लोग ऐसे होते हैं जो इसलिए पहनते हैं कि मुझे पसंद है तो मैंने पहन लिया। यूजुअली जब ये करने लगते हैं ना इस चीज में, तो आ ही जाता है बतर। और वो क्या होता है कि अपने आप को हम डिपेंडेंट समझते हैं, हम समझते हैं हमारी अजमत पैसे के साथ जुड़ी है। पैसा हमारे पास है तो हम अजीम है, पैसा हमारे पास है तो हम कामयाब हैं, पैसा हमारे पास है तो हम पावरफुल हैं। तो इसी पैसे से पावर आती है, इसी पैसे से हम लोग अब देखे ना कितनी तस्वीरें लगाई जाती हैं सोशल मीडिया के ऊपर, एक से एक शादियों की, महंगे से महंगे कपड़ों की। फिर नेक्स्ट इसका लेवल क्या आता है, नेक्स्ट लेवल ऐसा आता है जो हमसे कुछ कम है ना, जिसे आप कहते हैं पुअर रिच, कि वो अमीर लोगों में शामिल होने के लिए फिर उसको क्या मिल जाता है, क्रेडिट कार्ड। और क्रेडिट कार्ड और प्लास्टिक मनी मिलती है, और फिर वो कर्जे ले लेके दूसरों के आर्टिफिशियली अपने मैार को बढ़ाता है। शायद इसके पास उतना नहीं होता, इन लोगों को फिर वो पुअर रिच कहते हैं। और फिर सोचें किसी के पास इतने कर्जे बढ़ जाते हैं तो फिर क्या होता है, सुसाइड हो जाती है, लोग सुसाइड कर लेते हैं कि हमारे पास तो इतना कर्जा हो गया, अब हमारी तो बड़ी इंसल्ट हो गई। और फिर इस तरह की चीजें आती हैं, फाइनेंशियल क्रंच आ जाता है, फाइनेंशियल प्रेशर्स आते हैं, पीयर प्रेशर आता है, फाइनेंशियल प्रेशर आता है, बच्चों पे प्रेशर आता है। बच्चे आजकल कहते हैं हमने शादियां नहीं करनी, हमारे पास पैसे ही कम है, पहले हम पैसे कमा लें। वो शादी के साथ जो एक खुशी एसोसिएटेड वो कम हो गई, रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा हो गई है कि मेरे पास तो बहुत पैसे होंगे तो मैं शादी करूं। हर चीज का हमने इस मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड में हर चीज को मटीरियल के इर्द गिर्द रिवॉल्व कर लिया है। और फिर हमारी पेरेंटिंग भी ऐसी हो गई है, हम लोग सारा क्या इनकलकेट कर रहे हैं अपने यूथ के माइंड में, कमाओ कमाओ पैसा कमाओ। और अल्लाह ताला ने क्या कहा है, मैं दूंगा तुम्हें पैसा, और हम क्या समझ रहे हैं, मतलब हम समझ रहे हैं वो जब तक हम नहीं करेंगे तो कुछ होगा ही नहीं। और फिर ऐसे लोगों के बारे में कुरान में क्या आया, अल्हाकुमुत तकासुर, कि गफलत में ठहरे हुए लोग, तुम एक दूसरे से बाजी ले जाने की गफलत में पड़े रहे। अल्हाकुमुत तकासुर यानी एक दूसरे से बाजी ले जाने की तुम दौड़ में लगे रहे, हत्ता जुर्तुमुल मुकाबिर, यहाँ तक कि तुम अपनी कब्रों तक पहुंच गए। पैसा प्रॉब्लम नहीं है, पैसे का इस्तेमाल प्रॉब्लम है। अल्लाह सुब्हाना ताला जब पैसा आपको देते हैं तो अगर आप वो पैसा समझेंगे ना कि मुझे अल्लाह सुब्हाना ताला ने दिया है, तो आपके अंदर क्या आएगा, आप समझेंगे कि मैंने नहीं किया, मैं तो इस काबिल नहीं थी, मुझे कहाँ से मिलता, ये तो मुझे अल्लाह ताला ने दे दिया। तो क्या आएगा, शुक्र, शुक्रगुजारी आएगी कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, मैं इस काबिल तो नहीं थी, तूने मुझे दिया। दूसरा क्या आएगा, आजिजी, मैं अपने आप को कोई हीरोइन नहीं समझूंगी कि बस मैं जबरदस्त, मैंने कमाया, मैंने पढ़ा, मैंने लिखा, मेरी जॉब, मेरी तो शान ही क्या है, इसीलिए मैं तो इतने पैसे कमाती हूँ। जब हम ये समझते हैं कि पैसा हमें अल्लाह ताला ने दिया है, तो एक तो आजिजी आती है, शुक्र आता है, और फिर अल्लाह का हुक्म जिस पे हम अमल करना चाहें वो आता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा जो पैसा मैंने तुम्हें दिया है इसको खर्चो, इसको दूसरों पे खर्चो। तो एक पैसा कमा, देखिए बड़े प्रेशियस होते हैं वो लोग जिन्हें पैसा कमाना आता है, मुसलमान भी हो और पैसा भी कमाना है, बड़े टैलेंटेड होते हैं वो, इतना मतलब उनके अंदर एक टैलेंट होता है, बिजनेस होता है ना, वो उनको आता है कमाना, हर किसी को नहीं आता। ऐसे लोग तो बड़े प्रेशियस होते हैं जो पैसा कमा सके और फिर उस पैसे को अल्लाह की राह में लगा सके। यानी एक पैसा कमाने वाला 10 घरों को चला सकता है अगर वो इस पैसे का सही इस्तेमाल करे। तो तो पैसा प्रॉब्लम नहीं है, वो सोच प्रॉब्लम है जो आजकल हमारे साथ इनकलकेट हो रही है। हम में से जिसके पास पैसा है उसको अगर हम अल्लाह सुब्हाना ताला के अहकामात के मुताबिक लगाएंगे तो हम तो मोहसिनीन में से हो जाएंगे, तो अल्लाह ताला को खुश करने वाले लोगों में से हो जाएंगे। तो वो इशू पैसा नहीं है, इशू ये बतर का मर्ज है। तो हमने ये कोशिश करनी है कि ये बतर का मर्ज हमें लाहक ना हो, और हम गौर कर लें क्या क्या हम में से तो कोई ऐसी हरकतें नहीं कर रहा, या हम तो नहीं अपने आप
کو पैसे की अजमत से अपनी अजमत तो नहीं जोड़े, ये हमने नहीं करना। दो तरह के पैसे होते हैं ना जो आप खर्चते हैं, दो मियाद होती है, एक तो सदका ज़कात, और ज़कात को भी सदकात कहते हैं। सदकात वो हमने सूरह बकरा में तो पढ़ा है ना, आयतुल बिर पढ़ी थी। वाह, कि क्या करते हैं, वातिउल माला अला हुब्बिही ज़विल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीन वब्न सबील वसाइलीन व फिर रिकाब, कि अपना पैसा खर्च करते हैं सब लोगों के ऊपर। एक तो पैसा ये हो गया जो इन पे खर्च करते हैं। फिर क्या, अल्लाह सुब्हानहू तआला का मुझे कर्ज हसना दो। तो कर्ज हसना जो अल्लाह सुब्हानहू तआला को देते हैं, तो अल्लाह की राह में, अल्लाह के दीन के लिए वो पैसा, के उसकी, देखें दीन का काम करने के लिए भी पैसा चाहिए। कैसे हो सकता है पैसे के बगैर दीन का काम हो जाए? तो जो दीन के काम के लिए पैसा देना, टाइम, टाइम, दीन को टाइम चाहिए आपका ना, टाइम देंगे आप उसको तो ही आगे चलेंगे। तो उस चीज को आप ऐसे इन्वेस्ट करें, तो फिर आप तो मोहसिन है, मोहसिनात में से हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। अब 60 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि हमने तो ये महज दुनिया की जिंदगी का सामान और जीनत दिया है, तो क्या तुम लोग अकल नहीं करते? तो अब हमने इंशाल्लाह ताला अकल करनी है। 61 है, भला वो शख्स जिससे हमने अच्छा वादा किया हो और वो इसे पाने वाला हो, कभी उस शख्स की तरह हो सकता है जिसे हमने सिर्फ हयात दुनिया को सरो सामान दे दिया और फिर वो कयामत के रोज सजा के लिए पेश किया जाने वाला हो? अब ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दोनों वही कंपेयर कर दिए कि दो पैसे वाले, एक तो वो जिससे हमने अच्छा वादा किया, जिसने हमारे हुक्म के मुताबिक सब कुछ किया है, तो उसको तो जो कुछ हमने, और एक वो शख्स है जिसने उसको सिर्फ जिंदगी का, हयात का सरो सामान बनाया। तो ये दोनों लोग कभी बराबर नहीं हो सकते। एक वो जिसने सिर्फ दुनिया ही हासिल की और आखिरत की फिक्र ही नहीं की, और एक वो जो सिर्फ मुझे ही खुश करने में लगा रहा कि मैं कैसे अपने खुदा को राजी कर लूं, मैं क्या करूं मेरा खुदा मुझसे राजी हो जाए, और हर नेमत को मेरे लिए लगाया, मेरे हुक्म के मुताबिक लगाया। तो क्यामत के दिन ये दोनों लोग कभी बराबर नहीं हो सकते। और 62 में आया, और भूल ना जाएं ये लोग उस दिन कि जबकि वो इनको पुकारेगा और वो पूछेगा, कहाँ है मेरे वो शरीक जिनका तुम गुमान रखते हो? फिर पूछा कि वो शरीक, अल्लाह के साथ शरीक करना हो जाता है ना, जब हम पैसे को भी एक माबूद ही की तरह लेने लग जाते हैं ना, कि इसकी वजह से हमें सब कुछ मिलेगा, सब आसाइशें तो पैसे से ही मिलेगी, तो अल्लाह का शरीक ही बना लिया ना हमने। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के पूछेंगे कि कहाँ है वो तुम्हारे शरीक जो तुम समझते तो तुम्हें बचाएंगे? पैसा भी आजकल के ज़माने में, और वैसे जो और लोग हैं जिन लोगों पे डिपेंड करते हैं, पीरों फ़कीरों पे इधर, और अल्लाह के साथ जो शिर्क होता है वो सब इसमें शामिल है। 63, ये कॉल जिस पे चिस्पा होगा वो कहेंगे, ए मेरे रब, बेशक यही लोग हैं जिनको हमने गुमराह किया था। इन्हें हमने उस तरह गुमराह किया जैसे हम खुद गुमराह हुए। हम आपके सामने बरात का इजहार करते हैं, ये हमारी तो बंदगी नहीं करते थे। अब वो जिन पे इन्हसार था वो कहेंगे कि भाई हमने इनको जबरदस्ती थोड़ी कहा था हमारी बात करें, वो तो उसी वक्त ही चेंज हो जाएंगे। अब ये देखिए ना, ये जो कवायद है, ये जो भी मक्खी आयात होती है इसमें ईमानियात का बहुत जिक्र होता है। तो अब जैसे लीडर के पीछे आप लगेंगे, तो फिर वैसा ही लीडर जो है वो आप बन जाएंगे आपके। ये आया 63 में बाकायदा वर्ड है, अल्लज़ीना अगवैना, अगवैना हम, के हमने जो है वो इनको इस तरह गुमराह किया जैसे हम खुद गुमराह हुए। अगवा कर लेना होता है ना, तो उस तरह अगवैना के हमने इनको ऐसे गुमराह किया जैसे अगवैना हम, कि जैसे हम खुद गुमराह हुए, ऐसे हमने इनको, अगवैना जैसे हम खुद गुमराह हुए, अगवैना हम, हमने उनको वैसे गुमराह किया। तो और लेकिन ये है कि हमने इनको इनकी मर्जी के बगैर तो गुमराह नहीं किया, जो एक्ट इन्होंने किया अपनी मर्जी से किया, उसको हमने जबरदस्ती तो कोई नहीं किया। और 64 में फिर क्या आता है, फिर इनसे कहा जाएगा कि पुकारो अब अपने ठहराए हुए शरीकों को, ये इन्हें पुकारेंगे मगर वो इनका कोई जवाब ना देंगे और ये लोग अजाब देख लेंगे। काश ये हदायत इख्तियार करने वाले होते। 65, और फरामोश ना करें ये लोग वो दिन जबकि वो उनको पुकारेगा और पूछेगा, ये रसूल भेजे गए थे, इन्हें तुमने क्या जवाब दिया था? अब दूसरा सवाल, पहला सवाल तो ये होगा कि जो मेरे साथ शरीक ठहराए थे वो। दूसरा सवाल अल्लाह सुब्हानहू तआला करेंगे, ये रसूल भेजे थे मैंने तुम्हारे पास, इनका तुमने क्या किया? तो रसूलों को तो बे किए बगैर, कुरान को पढ़े बगैर तो सवाल ही नहीं पैदा हो सकता हम सीधे रास्ते पे आए। बनी इसराइल के ऊपर तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पै दर पे नबी भेजे थे ना, और हमारे भी नबी पाक जब आए तो 23 ईयर्स तक कुरान आता रहा, और फिर अब कुरान अपनी असल हालत में मौजूद है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा, सेकंड क्वेश्चन में ये करूंगा कि जब नबी भेजे थे तो क्यों नहीं पैरवी की तुमने उनकी, क्यों नहीं देखा उनको? 66, उस वक्त कोई जवाब उनको ना सूझेगा, ना ये आपस में एक दूसरे से पूछ ही सकेंगे। 67, अलबत्ता जिसने आज तौबा कर ली और वो ईमान ले आया और नेक अमल किए, वो ही ये तवक्का कर सकता है कि वहां फलाह पाने वालों में से होगा इंशाल्लाह ताला। अब हमने आज तौबा कर लेनी है, आज हमने नेक अमल करना है,
اور انشاءاللہ توقع کرنی ہے کہ ہم فلاح پانے والوں میں سے ہوں۔ اگر ہم میں سے کسی کو بطر کا ذرا سا بھی مرض لاحق ہے تو ہم نے اسے توبہ کر لینی ہے اور نیک عمل کرنا ہے اور اللہ سے دعا کرنی ہے کہ ہم جو ہو اب فلاح کرنے والوں میں سے ہوں، آمین۔ 68، تیرا رب پیدا کرتا ہے جو کچھ چاہتا ہے اور خود ہی اپنے کام کے لیے جسے چاہتا ہے منتخب کر لیتا ہے۔ یہ انتخاب ان لوگوں کے کرنے کا کام نہیں ہے، اللہ پاک ہے اور بہت بالا تر ہے اس شرک سے جو یہ لوگ کرتے ہیں۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ میں اپنے کام کے لیے خود چوز کرتا ہوں لوگوں کو، میری مرضی ہوتی ہے، میں جس کو چوز کرتا ہوں اسی سے اپنا کام کرواتا ہوں، اور آپ سب لوگ وہ چوزن پیپل ہیں جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چوز کر لیا ہے کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کتاب کا علم حاصل کر سکے۔ تو ہم نے تو اپنے آپ کو اللہ کی ہدایات کے مطابق مولڈ کرنا ہی کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ 69، تیرا رب جانتا ہے جو کچھ یہ دلوں میں چھپائے ہوئے ہیں اور جو کچھ یہ ظاہر کرتے ہیں۔ 70، وہی ایک اللہ ہے جس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں، اسی کے لیے حمد ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، فرما روائی اسی کی ہے اور اسی کی طرف تم سب پلٹائے جانے والے ہو۔ 71، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو کبھی تم لوگوں نے غور کیا ہے کہ اگر اللہ قیامت تک تم پر ہمیشہ کے لیے رات طاری کر دے تو اللہ کے سوا وہ کون سا معبود ہے جو تمہیں روشنی لا دے؟ کیا تم سنتے نہیں ہو؟ 72، ان سے پوچھو کبھی تم نے سوچا ہے کہ اگر اللہ قیامت تک تم پر ہمیشہ کے لیے دن طاری کر دے تو اللہ کے سوا وہ کون سا معبود ہے جو تمہیں رات لا دے تاکہ تم اس میں سکون حاصل کر سکو؟ تو کیا تمہیں سوچتا نہیں ہے؟ 73، یہ اسی کی رحمت ہے کہ اس نے تمہارے لیے رات اور دن بنائے تاکہ تم رات میں سکون حاصل کرو اور دن کو اپنے رب کا فضل تلاش کرو، شاید کہ تم شکر گزار بنو۔ اور 74، یاد رکھیں یہ لوگ وہ دن جب کہ انہیں پکارے گا پھر پوچھے گا کہاں ہے میرے وہ شریک جن کا تم گمان رکھتے تھے۔ 75، اور ہر امت میں سے ایک گواہ نکال لائیں گے، پھر کہیں گے لاؤ اپنی دلیل، اس وقت انہیں معلوم ہو جائے گا کہ حق اللہ کی طرف ہے اور گم ہو جائیں گے ان کے وہ سارے جھوٹ جو انہوں نے گڑ رکھے تھے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ سب کچھ قیامت کے دن نہ کوئی جواب آئے گا نہ کوئی چیز، اور آج بھی غور کر لو کہ اگر دن کے بعد رات نہ آئے یا رات کے بعد دن نہ آئے تو کون ہے جو یہ کر سکتا ہے؟ تو تمہارا رب ہے، اس کی قدرت ہے، اس پہ یقین لاؤ، اس پہ ایمان لاؤ اور اس کے احکامات کی نفی نہ کرو۔ اب 76 میں اب ہمیں قارون کا وہ اشارہ، اور قارون تو وہ بطر کے مرض کی نا جو ہے نا وہ پکی مثال ہے۔ 76 میں یہ واقعہ ہے، قارون موسیٰ کی قوم کا ایک شخص تھا، پھر وہ اپنے قوم کے خلاف سرکش ہو گیا اور ہم نے اس کو اتنے خزانے دے رکھے تھے کہ ان کی کنجیاں طاقتور آدمیوں کی ایک جماعت مشکل سے اٹھا سکتی تھی۔ ایک دفعہ جب اس کی قوم کے لوگوں نے اس سے کہا پھول نہ جا، اللہ پھولنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اب قارون جو تھا وہ ایگزیکٹ بطر کی ایگزامپل ہے، اور یہ کیا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا شخص تھا، اس کو تورات میں بھی اس کا ذکر ہے، بک آف نمبرز چیپٹر 16 میں اس کو کیورا کہتے ہیں۔ تو اب ہم قارون کہتے ہیں، وہ کیورا کہتے ہیں، اور پھر یہ ہم جب پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کا جو نا چچا زاد بھائی تھا، تو ان کا چچا زاد بھائی تھا اور اس کے پاس بہت پیسے تھے، اور جب اسے دیکھا کہ حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کو اللہ کی پیغمبری مل گئی تو وہ تو بڑا ہوا کہ یہ کیسے انہوں نے خود ہی پیغمبری بنا لی ہے، تو کہنے لگا کہ ہر انسان امپورٹنٹ ہے، ہمارے تو ملک میں سب امپورٹنٹ ہے اور خدا تو ہمارے اندر موجود ہے، کہ یہ کیسے خود ہی اپنی کرتے ہیں، تو میرے پاس تو اتنی حکومت ہے تو مجھ سے یہ لوگ ان کی طرف پلٹ رہے ہیں۔ اس نے بنی اسرائیل میں بھی بڑی ڈویژن کی تھی اور پھر فرعون کے ساتھ جا کے مل گیا۔ تو دشمن کا جو دشمن ہوتا ہے دوست ہوتا ہے نا، تو اس نے دیکھا فرعون حضرت موسیٰ کا دشمن ہے تو وہ فرعون کے ساتھ مل گیا۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا کہ اس کو اتنی اس کو اللہ تعالیٰ نے دولت دی، نہ جانے کیا کیا اس کے پاس تھا، کہ اس کے خزانے جو تھے اس زمانے میں تو چابیاں بڑی بڑی ہوتی تھی نا، تو اس کے خزانے بھی جو تھے وہ ٹولے کے ٹولے اٹھاتے تھے، اور وہ پھر اپنے پھولے نہ سماتا تھا کہ میں تو بس پتہ نہیں کیا چیز ہوں، وہی بطر کا مرض تھا جو ہم نے ابھی ڈسکس کیا۔ اب یہ کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا 77 میں، غور کریں، جو مال اللہ نے تجھے دیا ہے اس سے آخرت کا گھر بنانے کی فکر کر اور دنیا میں سے بھی اپنا حصہ فراموش نہ کر، احسان کر جس طرح اللہ نے تیرے ساتھ احسان کیا ہے، اور زمین میں فساد برپا کرنے کی کوشش نہ کر، اللہ مفسدوں کو پسند نہیں کرتا۔ تو اب کیا ہے، جب مال آئے ہم میں سے آپ میں سے جس کے پاس مال ہے تو ہم نے اسے کیسے خرچ کرنا ہے؟ آخرت کا گھر بنانے کی فکر میں خرچ کرنا ہے، اور دنیا میں بھی اپنا حصہ فراموش نہ کریں، آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو کر لیں۔ اور پھر کیا ہے، احسان کا جس طرح اللہ نے احسان کیا کہ ہم محسنین میں سے ہو جائیں گے نا، میں نے کہا اگر ہم اچھا کام کریں، اور زمین میں فساد برپا نہ کرو۔ اب فساد کیا ہوتا ہے؟
جب دولت کے ساتھ اب آپ پاس دولت ہے اور دولت کے ساتھ آپ نے رسول کی بھی نفی کر دی، اللہ کی بھی نفی کر دی، تو کیا ہو گیا؟ ریسیپی آف ڈیزاسٹر بن گئی. ٹھیک ہے. اور پھر کیا ہے کہ یہ جو فرجائل سی ایگو ہوتی ہے ہماری، اس میں ہم نے یہ بڑی جلدی جو ہے ڈسٹارٹ ہو جاتی ہے، اور پھر اینیموسٹی آف دا پروفٹ ہو جاتی ہے نا. ایک تو ان کی کمبینیشن دولت آ گئی، اس میں اپنی فرجائل ایگو آ گئی، اینیموسٹی آف دا پروفٹس آ گئی، تو پھر ریسیپی آف ڈیزاسٹر بن گئی. تو بس پھر وہی ہے. اور فساد پھر کیا ہے؟ فساد ایسے ہی تو پھیلتا ہے کہ جو ہم خود کر رہے ہیں. اب ہمارے جو ہے، ہم اگر ہر چیز کو کہیں گے پیسہ پیسہ پیسہ، تو لوگ بھی جب اسی چیز کے پیچھے لگیں گے، مہنگی سے مہنگی چیز حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ جو چیزیں ہیں جو لوگوں کے پاس ہیں، ہم جو تصویریں لگا رہے ہیں، ہر جگہ اس کا چرچا کر رہے ہیں، تو لوگ بھی ہمارے پیچھے پیچھے لگ رہے ہیں. جو غریب لوگ ہیں وہ بھی امپریس کرنے کے لیے اپنے چادر سے زیادہ پاؤں پھیلا رہے ہیں. اب شادی کے موقعوں پہ بھی جیسے بہت زیادہ پیسے کا پرچار، لاکھوں کے پھول لگ رہے ہیں، 2.5 لاکھ کے پھول لگ رہے ہیں. زیا تخت کے وہ بڑے بڑے فرش بن رہے ہیں شیشے کے، جن پہ چلے جا رہے ہیں دلہا دلہن، اور کھانوں کے انبار لگ رہے ہیں، اور ریئل فلاورز لگے ہوئے ہیں جی، ریئل فلاورز، اتنے پیسے لگا کے ریئل فلاورز لگائے جا رہے ہیں، پتیاں لگائے. اتنی سیلیبریشن کس لیے؟ کس لیے؟ اللہ کے پیسے کا زیاں. اور اسی طرح برتھ ڈیز کے اوپر پٹاخے اور یہ اور وہ، اور اتنا اسپیشل پتہ نہیں پیدا ہو کے کیا ہم نے زمین پہ احسان کر دیا جس کی سیلیبریشن کی اتنی ضرورت ہے. تو یہ فساد ہے، یہ دنیا میں فساد پھیلانا ہے. تو جو یہ کرے ہمارے میں سے کرے گا تو وہ فساد پھیلا رہا ہے. تو ان اللہ لا يحب المفسدین، مفسدین، اللہ سبحانہ تعالیٰ فساد پھیلانے والے کو پسند نہیں کرتا. 78. تو اس نے کہا، اب وہ قارون کا ذکر ہے، اس کو اس کے کچھ جو لوگ تھے قوم کے، انہوں نے کہا کہ یہ اکڑ مت کرو. تو اس نے جواب دیا، یہ سب کچھ تو مجھے اس علم کی بنا پر ملا ہے جو مجھے حاصل ہے. کیا اس کو یہ علم نہ تھا کہ اللہ اس سے پہلے بہت سے ایسے لوگوں کو ہلاک کر چکا ہے جو اس سے زیادہ قوت اور جمعیت رکھتے تھے مجرموں سے، تو ان کے گناہ نہیں پوچھے جائیں گے؟ تو وہ کہنے لگا، ترانے لگا، مجھے تو جو کچھ ملا ہے یہ میرے علم کی وجہ سے ملا ہے، آئی ڈیزرو اٹ. مجھے کوئی اللہ نے احسان نہیں کیا، آئی ڈیزرو اٹ، میرے پاس ہے سب کچھ، تو میری کامیابیاں ہیں، میں نے خود کمایا ہے. تو ہر چیز کا خود کو سمجھتے ہیں نا. کوئی انوینشن ہو جاتی ہے، کوئی چیز جیسے اے آئی آ گئی، تو اب اے آئی کو انوینشن اللہ کی طرف سے، وہ اللہ تعالیٰ وہ رستہ کھول دیتا ہے، وہ کھڑکی کھول دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کو پتا ہوتا ہے یہ کھڑکی آپ میں نے کھولنی ہے. سمجھیں گے یہ تو میری ہی انوینشن ہے، میں ہی کوئی اسپیشل چیز ہوں. ایک روز وہ اپنی قوم کے سامنے اپنے پورے ٹھاٹ میں نکلا. جو لوگ حیات دنیا کے طالب تھے وہ اسے دیکھ کے کہنے لگے، کاش ہمیں بھی وہی کچھ ملتا جو قارون کو دیا گیا ہے، یہ تو بڑے نصیب والا ہے. یہ ہے وہ فساد، یہ ہے وہ فساد. جب وہ نکلا ایسے تو جو غریب ایمان کے لوگ تھے کہنے لگے، کاش ہمیں بھی یہی ملتا. یہی ہوتا ہے جب ہم شو آف کرتے ہیں، تو پھر جو غریب لوگ ہوتے ہیں ہم سے کم ہوتے ہیں کہتے ہیں کاش ہمیں بھی یہ ملا ہوتا. 80. مگر یہ لوگ علم رکھنے والے تھے، وہ کہنے لگے، افسوس تمہارا حال، اللہ کا ثواب بہتر ہے اس شخص کے لیے جو ایمان لائے اور نیک عمل کرے. اور یہ دولت نہیں ملتی مگر صبر کرنے والوں کو. تو جو علم والے تھے، جیسے اب ہم قرآن کا علم حاصل کر رہے ہیں، اس طرح جو سمجھدار لوگ تھے انہوں نے اس سے کہا کہ تمہارے حال پہ افسوس، کہ اللہ کا ثواب تو اپنے نیک عمل کرنے والوں کو ملتا ہے، اور وہ صبر کے بغیر نہیں حاصل ہوتا. ہمیں صبر کرنا ہے کہ کوئی ایسی لوگوں کو دیکھ دیکھ کے ہم نے نمائشیں نہیں کرنی ہیں. وَلَا تَبْغَ الْفَسَادَ وَفِي الْأَرْضِ. یہ زمین میں نمائش، پیسے کی نمائش سے فساد پڑتا ہے، تو وہ کرنے والے مت بنو تم. 81. آخر کار ہم نے اس کو اور اس کے گھر والوں کو زمین میں دھسا دیا. پھر کوئی اس کے حامیوں کا گروہ نہ تھا جو اللہ کے مقابلے میں ان کی مدد کرتا، نہ وہ خود اپنی مدد آپ کر سکا، کہ شاید وہ کچھ زمین کھلی اور پھٹی اور وہ اس کے اندر دھس گیا، قارون جو تھا. اور کچھ ایسے ہمیں ملتا ہے کہ کہتے ہیں حضرت موسیٰ نے دعا کی تھی کہ یا اللہ اس کا انجام کر، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دعا قبول کر لی. 82. اب وہی لوگ جو کل اس کی منزلت کی تمنا کرتے تھے کہنے لگے، افسوس ہم بھول گئے تھے کہ اللہ اپنے بندوں میں سے جس کا رزق چاہتا ہے کشادہ کر دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے نپا تلا دیتا ہے. اگر اللہ نے ہم پر احسان نہ کیا ہوتا تو ہمیں بھی زمین میں دھسا دیتا. افسوس ہم کو یاد نہ رہا کہ کافر فلاح نہیں پایا کرتے. تو جس کے پاس جتنا رزق ہے وہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے، کسی کے پاس وہ نہیں. کم بھی ہو زیادہ بھی ہو، دونوں آزمائش ہیں. رزق ایک آزمائش ہے، اس کو آزمائش سمجھ کے استعمال کرے. کم ہے تو صبر کرے، زیادہ ہے تو دے. اسی پہ ہم بات ختم کرتے چلیں، پھر دعا کرتے ہیں. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.